ہم سب کامیابی اور خوشحالی کے متمنی ہیں، ہم سب پلان کرتے ہیں، سوچتے ہیں، منصوبہ بندی کرتے ہیں، سال ہر سال تعلیم حاصل کرتے ہیں تاکہ کامیاب اور خوشحال زندگی جی سکیں۔ اس بارے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کامیابی اور خوشحالی صرف ایک جگہ سے جنم لیتی ہے، اور وہ جگہ ہے آپ کا ذہن۔ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ خوشحال ہونا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ کو اس کامیابی اور خوشحالی کا صحیح راسخ تصور اپنے دماغ میں بٹھانا ہوگا۔ اگر آپ اپنے آپ کو ایک کامیاب اور خوشحال شخص سمجھیں گے تو تبھی ایک خوشحال اور کامیاب شخص کی زندگی جی سکیں گے۔ پرابلم یہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ آس پاس کی باتوں سے، ٹی وی سے، اخبار سے اتنے زیادہ متاثر ہو چکے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کامیابی ممکن نہیں، وہ ہر وقت ناکامی کے بارے میں سوچتے ہیں۔ اب سیدھی سی بات ہے کہ جس بارے میں آپ سوچیں گے وہی آپ کو ملے گا نا۔ تو سب سے پہلے کامیابی اور خوشحالی کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو ایک کامیاب اور خوشحال شخص کی مانند سمجھنا شروع کر دیں۔ جب آپ اپنے آپ کو ایک کامیاب اور خوشحال شخص کی مانند سمجھیں گے تو آپ کی باڈی لینگویج چینج ہو جائے گی، آپ کے چہرے کے تاثرات چینج ہو جائیں گے، آپ کے بات کرنے کا انداز چینج ہو جائے گا، آپ کی آنکھوں کی چمک بڑھ جائے گی۔ اور جب ان تمام خصوصیات کے ساتھ آپ کسی بزنس پروپوزل کے لیے، جاب کے لیے، یا کسی بھی شخص کو ملنے کے لیے جائیں گے تو آپ کی یہ پراعتماد کانفیڈنٹ پرسنالٹی اسے آپ سے متاثر کرے گی، اور یقیناً آپ اپنے مقاصد میں کامیاب ہوں گے اور ایک اچھی خوشحال زندگی جی سکیں گے۔